بسم اللہ الرحمن الرحیم سامین اکرام آپ کے سامنے ایک ایک مرتبہ پھر حاضر اپنے اس جو ایک ہماری ایک حقیر سی کاوش ہے کہ ظہور امام علیہ السلام کے حوالے سے جو ہم اویئرنس کریٹ کرنے کا ایک پروگرام دے کر چل رہے ہیں اسی سلسلے میں آپ کے سامنے ایک مرتبہ پھر حاضر اور ہمارا یہ جو سلسلہ کلام تھا یہ اب اس جگہ تک پہنچ گیا ہے کہ جہاں پر ہم ایک کتاب خواب اور حقیقت کے عنوان سے جو آخری کتاب تھی والد صاحب کی جو انکمپلیٹ تھی اس سلسلے کو ہم نے شروع کیا ہے چودہ شعبان سے جو آپ کے سامنے ہم حاضر ہوئے تھے آج ہم اس کتاب کا جو کہ جس کا عنوان خواب اور حقیقت تھا اس کا آج پہلے چیپٹر آپ کے سماعتوں کو حدیعہ کر رہے ہیں کہ جو کہ ہم حضرت امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرض و شریف کی بارگاہ میں اس کاوش کو پیش کر رہے ہیں اور اس چیپٹر کا عنوان ہے حقیقت خواب سامین کرام جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ والد صاحب نے جو خواب دیکھا تھا تو وہ کہتے ہیں کہ میں اس خواب کی حقیقت کو جاننے کے لیے جب میں نے مختلف کتب کا مطالعہ کیا تو میں نے ایک روایت دیکھی یہ روایت تھی کہ جس میں یہ حدیث مبارکہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب نماز فجر پڑھ چکے تھے تو اس کے بعد آپ لوگوں کی طرف رخ کر کے بیٹھ جاتے تھے اور لوگوں کا حال احوال پوچھتے تھے کبھی کوئی فرمان کوئی بات چیت کر لیتے تھے خالی صرف نماز پر ہی نہیں کرتے تھے ایک دوسرے کی خیر خیریت بھی معلوم کر لیتے تھے ان کے تمام اگر کوئی مسائل تھے وہ بھی ڈسکس ہوتے تھے تو آپ فرماتے ہیں کہ ایک دن میں نے حضور نے فرمایا کہ ایک دن آپ نے لوگوں کو فرمایا کہ میں نے کل رات اپنے چچا حمزہ اور بھائی جعفر تیار کو دیکھا اب اس روایت میں یہ کہیں نہیں ہے کہ آپ نے خواب میں دیکھا ہے یا حالت بیداری میں البتہ یہ بات کیونکہ زیادہ اہم نہیں اس لیے کہ نبی اللہ کے سونے اور بیدار ہونے میں کوئی فرق نہیں ہوتا اس لیے کہ نبی اللہ نبی اللہ کے لیے سونا اور جاگنے کی حالت ایک ہی سی ہوتی ہے اس لیے خواب میں اگر نبی اللہ کوئی چیز دیکھتے ہیں تو اس کی شرعی حجت اپنی جگہ پر قائم رہتی ہے اس لیے کہ رسول اکرم کا ارشاد ہے کہ میری آنکھیں تو سو جاتی ہیں لیکن میرا دل نہیں سوتا وہ بیدار رہتا ہے یہ حدیث روایت ہوئی ہے بہار الانوار کی جلد سولہ میں اس رسول خدا نے اپنے کلام کو جاری رکھا اور لوگوں سے فرمایا کہ میں نے دیکھا کہ میرے چچا حمزہ اور بھائی جعفر کے سامنے ایک بیری کا درخت ہے آپ فرماتے ہیں کہ وہ درخت بیری کا تھا لیکن فورا نہیں کچھ دیر بعد وہ درخت خجور کی شاک میں تبدیل ہو گیا اسی طرح وہ درخت تھوڑی دیر کے بعد خجور کی شاک سے انگور میں تبدیل ہو گیا آپ نے اپنے کلام کو آگے بڑھایا اور فرمایا کہ حمزہ اور جعفر سے میں نے کہا کہ بہترین اور سب سے افضل عمل کیا ہے تو جناب رسول خدا نے ارشاد فرمایا کہ میرے چچا حضرت حمزہ اور بھائی جعفر نے ارشاد فرمایا کہ یا رسول اللہ ہمارے ماں باپ آپ پر قربان ہوں, ہوں ہم نے چند چیزوں کو افضل پایا ہے جس میں پہلی چیز ہے السلات و آپ پر درود اور سلام پڑھنا پہلا بتایا آپ پر درود اور سلام پڑھنا دوسرا پیاسوں کو پانی پلانا تیسرا حب علی ابن ابی طالب علیہ السلام یعنی آپ کے بھائی حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی محبت حضرت حمزہ اور حضرت جعفر نے فرمایا کہ ہم دنیا میں کہتے تھے اللہم صلی علی محمد و علی محمد تو اس کا سمر ہمیں مل گیا اور ہم نے دیکھا کہ یہ سب سے افضل اور اہمیت والا فیل ہے اسی سلسلے میں ایک اور حدیث وارد ہوئی ہے ایک اور حدیث وارد ہوئی ہے کہ کوئی شے مومن کے اعمال والے ترازو میں محمد و آل محمد پر درود بھیجنے سے زیادہ وزنی ترین نہیں ہے اصول کافی کی جلد نمبر دو پر یہ حدیث ہے تو درود کی فضیرت پر اسی طرح حضرت امام رضا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اپنے گناہوں کا کفارہ ادا کرنے پر قادر نہ ہو اس شخص نے جتنے بھی گناہ کیے ہوں چاہے اس کا دل سیاہ ہو گیا ہو اس کی توبہ کی توفیق سلب کر لی گئی ہو تو اس کو چاہیے کہ محمد والے محمد پر سلوات پڑے اس لیے کہ جس طرح سیلاب عمارتوں کو گرا دیتا ہے اس سے گناہ منہدم ہو جاتے ہیں <coughs> درود پڑھنے سے گناہ مندم ہو جاتے ہیں اور وہ ایسے ہو جاتے ہیں کہ گویا وہاں عمارت تھی ہی نہیں لیکن کیا آج ہم اس آسانی سے سلاوات کو پڑھنے کے لیے تیار ہیں آج کے زمانے میں اگر ہم دیکھیں کہ ہمارے آٹھویں امام کا جو کال ہے اس کے مطابق کیا ہم درود پڑھنے کے لیے تیار ہیں ہم درود کی اصل معنی کی اصل روح کو ہی نہیں جانتے اس لیے کہ اگر ہم اصل روح کو جانیں گے تبھی ہم درود کو پڑھ کر اس قابل ہوں گے کہ ہمارے گناہ معاف ہوں تو جیسا خواب میں درود کی افضلیت کے بارے میں جناب حمزہ نے اور جناب جعفر طیار نے بتایا اور حضور ارشاد فرما رہے ہیں کہ درود کی پڑھنا اتنی فضیلت کا مقام ہے کہ انسان کے تمام گناہ ختم ہو جاتے ہیں لیکن آج اسی چیز کی کمی ہے ہم میں اسی لیے آج ہم در بدر ہیں ہوتے ہوئے, ہوتے ہوئے کہ ہمارے وارث موجود ہیں لیکن ہمارے دل کے ہمارے حلق سے نیچے درود نہیں اترتی زبان سے صرف درود اترتی ہے اس لیے کہ اگر ہمارے دل سے درود نکلے گی تو ہمارے اعمال بھی ٹھیک ہوں گے ہمارا کردار بھی ٹھیک ہوگا اور جب ہمارا کردار ٹھیک ہوگا تو ہمیں اتنی ہی معرفت حاصل ہوگی تو دوسرا کام جس کے بارے میں حضرت حمزہ اور حضرت جعفر تیار نے بتایا کہ یہ کام تمام کاموں سے افضل ہے وہ ہے پانی پلانا کتنا چھوٹا سا کام ہے کہ کسی پیاسے کو پانی پلانا چاہے وہ انسان ہو جماعتات جانور ہو پرندہ ہو پانی پلانا اتنی افضلیت کا مقام ہے تو صاحب کتاب لکھتے ہیں کیونکہ پانی انسانی زندگی کا سرمایہ ہے اس کے علاوہ ایک اور بات کہ پانی پلانے کے علاوہ باقی تمام کاموں میں آپ دنیا کے کوئی بھی کام کریں چاہے کسی کو کھانا کھلائیں کسی کی پیسے سے مدد کریں کسی کا کام کریں اس میں تکبر آ سکتا ہے لیکن آپ نے کبھی کسی سے یہ نہیں سنا ہوگا کہ اس نے فخرن کہا ہو کہ جی میں نے آپ کو پانی پلایا میں نے ان کو پانی پلایا میں نے فلانے شخص کو پانی پلایا میں نے ایک چڑیا کے بچے کو پانی ملایا تو پانی ملانا پلانا جو ہے وہاں تکبر نہیں آ سکتا اتنا معمولی کام ہے لیکن اس کی افضلیت اتنی زیادہ ہے کہ اس کو جناب حمزہ اور حضرت جعفر تیار کہہ رہے ہیں کہ اس کا مقام اتنا بلند ہے کہ اللہ اکبر اس لیے کہ پانی زندگی ہے کسی کو زندگی دینے کا مطلب ہے کہ آپ نے انسانیت کو بچا لیا تیسرا افضل ترین عمل جو حضرت حمزہ اور حضرت جعفر نے بتایا ہے وہ ہے حضرت امیر المومنین المین السلام سے محبت کیا کہنے مولائے کائنات کے اس مقام کا کہ جو اللہ نے ان کو عطا کیا لیکن ہم لیکن ہم اس کو صحیح معنوں میں جانی نہیں سکے اتنا افضل ترین مقام کہ جس کے بارے میں شاعر نے کہا کہ جس نے کہا ہے جھوم کے نعرہ حیدری جس نے کہا ہے جھوم کے نعرہ حیدری اس نے تمام بزم کا ایمان پڑھ لیا اور پھر جواب میں میں نے کہا جس نے بھی یا علی اور پھر جواب میں جس نے بھی کہا یا علی اس نے بس ایک سانس میں قرآن پڑھ لیا اللہ اکبر سبحان اللہ حضرت مقدس اردبیلی کو کسی نے خواب میں دیکھا تھا تو اس نے پوچھا تھا کہ مرنے کے بعد وہاں سب سے زیادہ اہم چیز تمہارے کیا کام آئی تو حضرت مقدس اردبیلی نے فرمایا کہ بازار عمل میں اور کوشش بے رونق ہے اگر کوئی شخص واقعاً چاہتا ہے کہ اپنے اعمال کو اچھا قرار دے اور کامیابی سے ہمکنار ہم ہو تو اسے چاہیے کہ یہ صاحب قدر جو کہ ترمیر المومنین کی قبر کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ ان کی محبت اور ولایت کے سوا کوئی شے کام نہیں آئے گی یعنی کہ جب تک مولا کائنات کی محبت نہیں ہوگی جب تک ان کی ولایت نہیں ہوگی تب تک دنیا میں کوئی چیز کام نہیں اسی طرح حضرت امام جعب صادق علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ مولا کون سا عمل سب سے افضل ہے ابھی ہم افضل ترین ہی کے ساتھ تھوڑا سا دیکھ رہے ہیں اسی خواب کے حوالے سے کہ اس خواب کی فضیلت کیا تھی اور اس خواب میں کیا کیا چیزیں ہمیں پتہ لگیں تو اسی کے توصل سے ہمیں چھٹے امام کا ایک کال ملتا ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ نماز کو اول وقت میں ادا کرنا ماں اور باپ سے نیکی کرنا اور حسلے سلوک کرنا اور راہ خدا میں جہاد کرنا افضل ترین عمل ہے یعنی کہ جناب رسول خدا جو اپنا خواب بیان کر رہے ہیں جو کہ ایک حقیقت خواب ہے اسی کے زیل میں ہمیں یہ بھی چھٹے امام کی حدیث ملتی ہے کہ نماز کو اول وقت میں ادا کرنا ذرا غور فرمائیے کہ پروردگار اپنے نیک لوگوں سے اپنے پسندیدہ لوگوں سے ہمیں کیا سبق دلوا رہا ہے کہ رسول کے خواب سے متأثر کے معصوم فرما رہے ہیں کہ نماز کو اول وقت میں ادا کرنا اور ماں باپ سے نیکی کرنا اور حسن سلوک کرنا افضل ترین عبادات میں سے ایک شامل ہے سامعین کرام اگر ہم آج کے دور میں دیکھیں ہم کر کے ہیں نماز کو ہم نے بے وقت کر دیا اس وقت زمانے میں نماز بے وقت ہے اگر نماز کو امپورٹنس دی بھی جا رہی ہے لیکن حقیقتاً جو اس سے متصل چیز ہے ماں باپ کی ماں باپ سے نیکی اور حسن سلوک کرنا آج ہمیں معاشرے میں کیا نظر آ رہا ہے معاشرے میں ہمیں یہی مل رہا ہے کہ ماں باپ آج کل اولاد سے ڈرنا شروع ہو گئے ماں باپ اپنے بچوں کی طرف نگاہ کر کے دیکھتے ہیں کہ بچے کو کوئی بات بری تو نہیں لگ گئی جبکہ قرآن کہہ رہا ہے آئیمہ فرما رہے ہیں رسول خدا فرما رہے ہیں کہ ماں باپ سے نیک سلوکی سلوک کرو اور قرآن نے تو یہاں تک حکم دیا ہے کہ اپنے ماں باپ سے سامنے اف تک نہ کرو اگر الفاظ کی ڈکشنری میں اف سے بھی کم کوئی کم تر ترین لفظ بھی ہوتا تو قرآن بول دیتا لیکن وہ لفظ ہی نہیں ہے کہ اف کہنا ماں باپ کو تو سامعین کرم یہ ہمارے آئیمہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ ماں باپ کی نیکی جو ہے وہ کہاں تک کام آئے گی تو جو شخص ہمیشہ نماز کو اول وقت میں ادا کرتا ہے خصوصاً فجر کی اور والدین کے ساتھ نیک برداؤ کرتا ہے ان کی خدمت کرتا ہے اور اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہے اس کا عمل بہت بڑا ہے اس کا اجر بہت بڑا ہے لیکن اللہ کی راہ میں جہاد کرنا جنگ کرنا یعنی جہاد اصغر ہے اور نفس امارہ سے جہاد کرنا وہ جہاد اکبر ہے اس لیے کہ جب آپ نفس امارہ سے جہاد کرتے ہیں تو آپ ایک جنگ نہیں لڑ رہے ہیں. آپ دسیوں جنگیں لڑ رہے ہوتے ہیں کیونکہ جب تک آپ اپنے نفس امارہ کو قابو نہیں کرتے تب تک انسان دنیا کے ہر عمل میں پیچھے رہ جاتا ہے اس کا کوئی بھی عمل مکمل نہیں ہوتا قابل قبول نہیں قرار دے گا جب تک وہ اپنے نفس امارہ کو نہیں قابو کرے گا جیسے ہی نفس امارہ کو قابو کرے گا وہ اپنے ماں باپ کی بھی عزت کرے گا وہ اپنے لوگوں کی بھی عزت کرے گا وہ پروردگار کے احکام کی بھی تعمیل کرے گا اور پھر اس کا کردار اس لیول پر آ جائے گا کہ وہ معرفت کی بلندیوں پر چلا جائے گا اسی طرح رسول خدا نے رسول خدا نے افضل ترین عمل میں ایک اور عمل ہمیں بتایا کہ افضل ترین عمل کون سا ہے اور وہ افضل ترین عمل آپ فرماتے ہیں کہ افضل العبادت انتظار الفرج کہ بہترین عبادت آپ کے ظہور کی راہ کو تکتے رہنا ہے کہ آخری زمانے میں جناب رسول خدا فرما رہے ہیں کہ آخری زمانے میں سب سے افضل ترین عبادت کیا ہوگی اپنے وقت کے امام کے ظہور کی راہ تکنا ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا کہ میری امت کے اعمال میں افضل عمل اپنے قائم کے ظہور کی راہ کو تکتے رہنا ہے کتنا بڑا عمل ہے یہ کہ ہم اپنے وقت کے امام کو انتظار میں بیٹھیں ان کا انتظار کریں اور اس طرح انتظار کریں جیسا انتظار کرنے کا حق ہے تو ان احادیث اور روایات کی روشنی میں ایک بات ثابت ہے کہ انتظار فرج حضرت امام مہدی علیہ السلام ایک افضل ترین عمل قرار دیا گیا اور یہ ہے حقیقتاً ہے کہ جب تک آپ اپنے وقت کے امام کا انتظار نہیں کریں گے آپ کو پتہ ہی نہیں لگے گا کہ امام کے ظہور کے کیا حالات چل رہے ہیں کب یہ ظہور ہو سکتا ہے یہ تو پروردگار ہی جانتا ہے لیکن ہمیں اس انتظار میں اس کیفیت سے انتظار کرنا ہے کہ ہم ہر لمحے اپنے امام سے متصل رہیں اس لیے کہ ہمیں اپنے امام سے متصل رہیں گے تو چیزوں کو ہم دیکھ پائیں گے تو اس زمن میں انشاءاللہ اگلے چیپٹر میں ہم اس بات پر بحث کریں گے کہ انتظار فرج کیوں ضروری ہے اور اس میں ہم کس طرح اور کن کیفیات میں انتظار کر سکتے ہیں اسی زمن میں ایک چھوٹی سی چیز اور ہم اگلے چیپٹر میں ڈسکس کریں گے اور وہ یہ ہے کہ اس انتظار کے دور میں یہ جو انسان اپنے ذہن, ذہنی طور پر اتنا بلند ہو گیا ہے اتنا بلند ہو گیا ہے کہ وہ انسان اب تباہی کی طرف جا رہا ہے یہ جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس جس لیول پر آ چکی ہے یعنی انتظار میں اب ہمیں یہ چیزیں بھی ساتھ دیکھنی ہے کہ دنیا کہاں جا رہی ہے اور انسانی دماغ کہاں جا رہا ہے اور یہ انسانی دماغ کی جو ڈیویلمنٹ ہے انسان کے ذہن کی جو ڈیویلمنٹ ہے وہ اس کو کہاں تک لے کر جائے گی حقیقتاً وہ ایک تباہی کی طرف جائے گی انشاءاللہ اگلے چیپٹر میں اس انتظار فرج اور انسان کے بڑھتے ہوئے دماغ